बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन। हम कंटिन्यू करते हैं ग्रामर के साथ। ग्रामर में आज हम मजीद फी का तारुफ लेंगे। अब तक जो हमने अफ़आल सीखे वो सुलासी मुजर्रद कहलाते हैं, यानी वो अफ़आल जो सिर्फ 3 हरफी मादे से बनते हैं, किसी और हर्फ का इजाफा नहीं होता, जैसे फतहा, नसरा, दरबा, समिआ वगैरह। और इसी तरह वअदा, काला, दआ, अमरा और दल्ला, ये पूरा स्ट्रक्चर हमने सीखा था। इसमें फ़ेल माजी अगर हम लें तो इसमें सिर्फ 3 हरूफ से फ़ेल माजी बनता है, जैसे फतहा, नसरा, दरबा, समिआ, वअदा, काला, दआ, अमरा, दल्ला, जो कि दलला है। आज हम सुलासी मजीद फी सीखेंगे। मजीद यानी ज्यादा, फी ही उसमें, मजीद फी ही ज्यादा उसमें। सुलासी मजीद फी यानी है वो 3 हरूफ से बने हुए, लेकिन उनके 3 हरफी मादे में कभी 1 हर्फ, कभी 2, कभी 3 हरूफ का इजाफा होता है। और इसी को रेफरेंस बनाइए आप, यानी फ़अला फ़ेल माजी के अंदर ही ज्यादा हो जाता है। जैसे सब्बाहा, तशदीद बढ़ गई, जाहदा, जहादा की वजह जाहदा, सलमा की वजह अस्लमा वगैरह। तो ये जायद हरूफ कभी मादे के पहले हर्फ से पहले आते हैं, कभी मादे के पहले और दूसरे हरूफ के दरमियान आते हैं। 3 है ना, फतहा, फतहा, तो कभी इसके पहले आते हैं, कभी इधर आते हैं, कभी मुख्तलिफ जगहों पर आते हैं। हमको ऐसे 8 अहम अबवाब सीखना है तो 12 हो या उससे भी ज्यादा, लेकिन हम 8 अहम अबवाब सीखेंगे। इन अबवाब को याद रखने के लिए आसान तरीका ज़ैल में इसके बाद दिया जाएगा आपको। इन जुमलों में मस्दर यानी काम का नाम भी आप सीख लेंगे। एक तो है फ़अला और फ़िल, यानी ये भी सीख लेंगे और ये भी। और वो जुमले क्या हैं? तस्बीह और मुजाहिदा इस्लाम की बुनियादों में से। तस्बीह और मुजाहिदा इस्लाम की बुनियादों में से। इसके बाद आगे बढ़ना हो, इसमें अच्छा करना हो, तो इनफरादी तौर पर कुरान में तदब्बुर करना पड़ेगा और इज्तिमाई तौर पर तदारुस करना पड़ेगा। ये काम करेंगे हम तो इंशाअल्लाह इनकलाब आएगा पॉजिटिव मानों में। और ये उर्दू का इनकलाब है, अरबी में लौटने को कहते हैं इनकलाबा, लेकिन यहां याद रखने के लिए इनकलाब आएगा और इख्तिलाफ कम होगा। और ये सब काम करेंगे तो भी हम को इस्तिग़फ़ार करना है। फिर से तस्बीह और मुजाहिदा इस्लाम की बुनियादों में से। आगे बढ़ना हो तो हमको तदब्बुर करना है और मिलकर तदारुस करना है कुरान का। नतीजे में इनकलाब आएगा, इख्तिलाफ कम होगा और आखिर में इस्तिग़फ़ार करना है। इसकी मजीद तशरीह के से पहले हम उर्दू का मजीद फी लेते हैं। उर्दू में भी मजीद फी है, घबराइए मत। जब उर्दू का मजीद फी समझ में आ जाएगा आपको, तो अरबी का मजीद फी समझने में कोई मुश्किल नहीं होगी। उर्दू का मजीद फी क्या है? पहले तो हम सुलासी मुजर्रद लेते हैं उर्दू का, नून काफ लाम से। वो निकला, ठीक है। नून काफ लाम से हम उर्दू के पूरे सेक़े बनाते हैं सुलासी मुजर्रद, यानी बेसिक। वो निकला, वो निकले, आप निकले, आप सब निकले, मैं निकला, हम निकले। वो निकलता है, वो निकलते हैं, आप निकलते हैं, आप सब निकलते हैं, मैं निकलता हूं, हम निकलते हैं। निकल, निकलो, मत निकल, मत निकलो। निकलने वाला, किसी पर असर नहीं पड़ा, खुद निकल गया। और निकलना। अब इसमें उर्दू में निकला में अगर हम एक अलिफ ऐड कर दें, निकला में अगर एक अलिफ बढ़ा दें, जैसे निकला से निकाला, तो देखिए क्या हो जाता है। निकला मतलब मैं निकला कमरे से, निकाला मतलब मैंने किसी को पकड़ के कह दिया भाई, या ये कुर्सी को पकड़ के बाहर निकाल दिया मैंने निकाला। तो अभी निकाला से हम पूरे सेगे बना सकते हैं। उसने निकाला, उन्होंने निकाला, आपने निकाला, आप सबने निकाला, मैंने निकाला, हमने निकाला। वो निकालता है, वो निकालते हैं, आप निकालते हैं, आप सब निकालते हैं, मैं निकालता हूं, हम निकालते हैं। निकाल, निकालो, मत निकाल, मत निकालो। निकालने वाला, जिसे निकाला गया, निकालना। उस मर्द ने निकाला, उस औरत ने निकाला, वो निकालता है, वो निकालती है।
ہو گیا. نکلا کے بجائے ہم نے ایک الف جوڑایا, معنی پورا بدل گیا. نکلا یعنی میں نکلا, نکالا میں نے یعنی میں نے کرسی کو نکال دیا. اردو میں اگر ہم واو اور الف بھی بڑھا دیں تو اور مطلب بدل جاتا ہے. نکلوایا یعنی نکلا میں نکلا باہر, نکالا میں نے کرسی کو لیا باہر نکال دیا. نکلوایا یعنی میں نے کسی سے کہا بھائی یہ کرسی باہر کر دو, میں نے کرسی نکلوائی. میں نے نہیں نکالا, میں نے کسی سے کہا بھائی اس کو باہر کر دو کرسی کو, اور اس نے کرسی کو باہر کر دیا, گویا میں نے نکلوایا. ابھی نکلوایا سے بھی پورے صیغے بنا سکتے ہیں. اس نے نکلوایا, انہوں نے نکلوایا, آپ نے نکلوایا, آپ سب نے نکلوایا, میں نے نکلوایا, ہم نے نکلوایا, وہ نکلواتا ہے, وہ نکلواتے ہیں, آپ نکلواتے ہیں, آپ سب نکلواتے ہیں, میں نکلواتا ہوں, ہم نکلواتے ہیں. نکلوا, نکلواؤ, مت نکلوا, مت نکلواؤ, نکلوانے والا, جسے نکلوایا گیا, نکلوانا. دیکھ لیا آپ نے اردو میں دو مزید فی تو دیکھ لیے, نکلا سے نکالا اور نکلوایا. اسی طرح گرا سے گرایا, گروایا, اٹھا سے اٹھایا, اٹھوایا وغیرہ. ان سب میں الف اور واو کا اضافہ ہوا ہے. بعض اوقات اردو میں دوسرے حروف بھی آتے ہیں, مثلا کھایا سے کھلایا, لام آ رہا ہے دیکھیا, کھایا کھلایا, پیا پلایا, دیا دلایا اور دلوایا. کھایا سے کھلایا اور کھلوایا, پیا سے پلایا اور پلوایا, دیا سے دلایا اور دلوایا. اسی طرح سے آپ نے اردو میں 3 قسم کے مزید فی دیکھ لیے. بہرحال ہم کو اردو سیکھنا نہیں ہے, عربی سیکھنا ہے. تو عربی میں فعلا سے, اردو میں تو 2-3 دیکھے نا آپ نے, عربی میں فعلا سے 9 بلکہ 14 مزید فی بنتے ہیں. لیکن گھبرائیے مت, بالکل ماشاءاللہ عربی بہت رچ زبان ہے اور بہت سٹرکچرڈ ہے. ان سارے مزید میں سے ہم 8 اہم مزید فی دیکھیں گے. جیسا اردو میں ہم نے کیا کیا, نکالا کو پوروں میں لے کر چلے ہم, یا نکلوایا کو پورے صیغوں میں لے کر چلے, ویسا ہی عربی میں کرنا ہے. اگلی پریکٹس ہم آگے دیکھیں گے. اور معنی کا جہاں تک تعلق ہے, جیسا فرق نکلا اور نکالا اور نکلوایا میں ہے, ویسا ہی کچھ فرق فعلا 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 افعلا تفعلا وغیرہ میں ہے. اس کو انگریزی میں ڈیرائیوڈ فارمز آف لٹرل ورب بھی کہتے ہیں. ہر مزید فی کے باب کی ایک مثال کو اچھی طرح یاد رکھیے. دیکھیے عام طور پر عربی کتابوں میں فعلا سے فعلا فعلا افعلا تفعلا تفعلا انفعلا افتعلا استفعلا, اس میں ذرا یاد رکھنا مشکل ہے. تو جیسا ثلاثی مجرد میں ہم نے یاد رکھا نا, فتح, نصر, ضرب, سمع, ویسا ہی ہم مزید فی میں بھی کچھ اچھی مثالیں لے لیتے ہیں ہر باب کے لیے. تو یہ ہیں سبح, جاہد, اسلم. بجائے میں آپ کو کہوں فعل, فاعل, افعل, میں سمجھتا ہوں اس طرح یاد رکھیے, سبح, جاہد, اسلم, تدبر, تدارس, انقلب, اختلف, استغفر. اور اس کو کیسے یاد رکھیں گے آپ, تسبیح اور مجاہدہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہے. تسبیح سے مراد نماز, ذکر, فکر سب. مجاہدہ یعنی کوشش دین کی راہ میں, یہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہے. آگے بڑھنا ہے, اس کام کو اچھا کرنا ہے تو قرآن میں تدبر کرنا ہوگا, اس لیے کہ سارا اسلام اس کی بیس قرآن ہے. تو تدبر کرنا ہوگا, اور نہ صرف انفرادی طور پر اور اجتماعی طور پر مل کر تدارس کرنا ہوگا. تدارس یعنی مل کر ایک دوسرے کو پڑھانا. تدبرا, تدارسا. تو کیا ہوگا, انقلاب آئے گا, ایک اچھا انقلاب آئے گا, تعلیمی اور سماجی ایک ہماری حالت بہتر ہوگی. اختلاف کم ہوگا, یہ جھگڑے کم ہوں گے, کیونکہ ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا ہے تو اس لیے اختلاف ہی اختلاف ہے. قرآن سے جڑیں گے تو انشاءاللہ حبل اللہ سے جڑیں گے, اور یہ سارے کام ہوں تو ہم کو استغفار کرنا ہے. تو یاد رکھیے, تسبیح اور مجاہدہ اسلام کی بنیادوں میں سے. آگے بڑھنا ہو تو تدبر کرنا ہے, تدارس کرنا ہے. نتیجے میں کیا ہوگا, انقلاب آئے گا, اختلاف کم ہوگا, استغفار کرنا ہے سارے کاموں پر. تو میرے بات دہرائیے, تسبیح اور مجاہدہ اسلام کی بنیادوں میں سے. تو آپ کو کہنا ہے سبح, جاہد, اسلم. تو کہیے سبح, جاہد, اسلم. پھر سے میں کہوں,
تسبیح اور مجاہدہ اسلام کی بنیادوں میں سے. سبح، جاہد، اسلم. پھر سے کہوں میں، تسبیح اور مجاہدہ اسلام کی بنیادوں میں سے. سبح، جاہد، اسلم. تسبیح اور مجاہدہ اسلام کی بنیادوں میں سے. سبح، جاہد، اسلم. آگے بڑھنا ہو، اچھا کام کرنا ہو تو قرآن میں انفرادی تدبر کرنا ہوگا اور مل کر تدارس کرنا ہوگا. کیا بولیں گے آپ؟ تدبرا، تدارسا. آگے بڑھنا ہو، اچھا کرنا ہو تو قرآن میں تدبر کرنا ہے، مل کر تدارس کرنا ہے. تدبرا، تدارسا. آگے بڑھنا ہو تو تدبر کرنا ہے، تدارس کرنا ہے. تدبرا، تدارسا. نتیجہ کیا ہوگا اگر یہ کام کریں گے ہم؟ تو انقلاب آئے گا، اختلاف کم ہوگا، اور جو بھی کام کریں ہم اس پر استغفار کرنا ہے. تو بولیے انقلبا، اختلفا، استغفر. یہ کام کریں گے تو کیا ہوگا؟ انقلاب آئے گا، اختلاف کم ہوگا، اور استغفار کرنا ہے سب پر. انقلبا، اختلفا، استغفر. یہ اسٹرکچر کو آپ یاد رکھیں گے انشاءاللہ. تو اس میں ایک تو آپ کو یہ بھی یاد ہو گیا، مصدر تسبیح، مجاہدہ، اسلام، تدبر، تدارس، انقلاب، اختلاف، استغفار. اور ہم بار بار کہہ رہے ہیں سبح، جاہد، اسلم، تدبر، تدارس، انقلب، اختلف، استغفر. یہ ہو گئے 8. 3 اور 2 اور 3 ٹوٹل ہوئے 8. یہ اہم ابواب ہیں جس کو ہم کو سیکھنا ہے. ایک خاص بات نوٹ کیجئے کہ مزید فی کے سارے ابواب میں امر بنانا، آرڈر بنانا بہت آسان ہے. صرف آخر میں سکون لگا کر چھوٹی سی تبدیلی کرنا ہے. مثال کو دیکھیے تو بات سمجھ میں آئے گی. یعنی سبحہ سے سبح، جاہدہ سے جاہد، اسلمہ سے اسلم. اسی طرح آخری لائن پہلے لیتے ہیں ہم، انقلبہ سے انقلب، اختلفہ سے اختلف، استغفرہ سے استغفر. اور یہ جو بیچ کے دو ہیں یہ بڑے اسپیشل ہیں. تدبرہ سے تدبر، اس کو زیر نہیں لگتا، اور تدارسہ سے تدارس، زیر نہیں لگتا، نیچے نہیں جاتا ہے. یعنی قرآن میں تدبر اور مل کر پڑھنا چھوڑنا ہی نہیں چاہیے، نیچے ہونا ہی نہیں چاہیے، اس پہ زبر ہی رہے گا. تدبرہ اور تدارسہ. تو سبحہ سے سبح، جاہدہ سے جاہد، اسلمہ سے اسلم، انقلبہ سے انقلب، اختلفہ سے اختلف، استغفرہ سے استغفر. لیکن تدبرہ سے تدبر، تدارسہ سے تدارس. بس. اور ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ مزید فی کے سارے ابواب میں اسم فاعل یعنی کرنے والا اور اسم مفعول یعنی جس پر اثر پڑا، اس کے صیغوں کے شروع میں میم پیش منہ لگتا ہے، اور صرف زبر اور زیر کا فرق ہے. جیسے سبحہ سے اگر آپ صرف زبر لگائیں، صرف میم پیش سامنے لگائیں اور آخری حرکت چھوڑ دیجئے اس وقت، تو مسبح. مجاہدہ سے مجاہد، اسلمہ سے مسلم، تدبرہ سے متدبر، تدارسہ سے متدارس، انقلبہ سے منقلب، اختلفہ سے مختلف، استغفرہ سے مستغفر. اور ای کریں گے تو یہ بن جائے گا. یعنی سبحہ سے مسبح، مسبح، جاہدہ سے مجاہد، مجاہد، اسلمہ سے مسلم، مسلم، تدبرہ سے متدبر، متدبر، تدارسہ سے متدارس، متدارس، انقلبہ سے منقلب، منقلب، اختلفہ سے مختلف، مختلف، استغفرہ سے مستغفر، مستغفر. اس میں سے بعض آخر میں اسم مفعول نہیں بنتا، لیکن اسٹرکچر یاد رکھ لیجئے. ٹھیک ہے؟ تو یہ ہو گیا اسم فاعل اور اسم مفعول کس طرح بنانا ہے. اسی طرح آپ نے امر بھی بنانا سیکھ لیا. تو امر اور فاعل اور اسم فاعل اسم مفعول یہ بہت آسان ہے لذیذ فی میں، مزید فی میں. لذیذ تو ہو ہی جائے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ اگلے اسباق میں ہم اس کو اور پریکٹس کریں گے، ایک ایک مزید فی کو لیں گے، اور انشاءاللہ فکر مت کیجئے بہت آسان ہو جائے گا یہ. اب ہم لیتے ہیں ایک نقطہ فکر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی، مفہوم کہہ رہا ہوں، آدمی نماز پڑھتا ہے اور اس کو ثواب کا صرف 10واں حصہ ملتا ہے، بعض کو 9واں، بعض کو
8वां, 7वां, 6वां, 5वां, 4था, 3रा या आधा, आपने फुल का जिक्र भी नहीं किया। हो सकता है फुल का अंबिया अलैहिस्सलाम की नमाज हो, वल्लाहु आलम। बहरहाल हमारे लिए आपने कहा कि लोगों को इस तरह के सवाब मिलते हैं, और असल जो फैक्टर है उसमें खुशू है, खुजू है, शरायत और अरकान वगैरह है। और हमारे लिए गैर अरबों के लिए एक और बड़ा चैलेंज है कि दिमाग ही हमारा नमाज में नहीं रहता, जिसकी हम पिछली बार बातें करते रहे। तो अब ये जो नुकसान है इसको जरा अच्छी तरह समझ लीजिए। आपको मालूम है कि हर हर्फ पर 10 नेकियां हैं, तो सूरह फातिहा में तकरीबन 140 हरूफ हैं, तो इसी के 1400 हो गए तकरीबन। एक सिर्फ हिसाब एक समझने के लिए बात कर रहा हूं, अल्लाह को मालूम है कितनी नेकियां जो है नमाज की हर रकात की हैं। फिर कोई सूरत और उसके बाद में रुकू सुजूद वगैरह सब अगर ले लें तो फर्ज कीजिए हर रकात की 2000 नेकियां हैं। हदीस के मुताबिक क्या है, इसमें अक्सर को 10 से 20% मिलते हैं, यानी किसी को 10वां, किसी को 9वां, किसी को 8वां, किसी को 7वां, किसी को 6ठा, किसी को 5वां। शुरू में आपने कम का ज्यादा जिक्र किया, और 6ठा 5वां तक आए तो भी 1/20% मिलता है, यानी 10 से 20%। चलो 20% भी लिया जाए तो 2000 के बनते हैं 400, और ज्यादा से ज्यादा आपने 50% यानी 1000 का जिक्र किया, यानी अगर रकात के 2000 नेकियां तो आपने अक्सरियत का जो जिक्र किया है वो 10 से 20% के बीच में, यानी 400, और जो मैक्सिमम जिक्र किया वो 50% यानी 1000। तो हर रकात में 600 नेकियों का नुकसान हो रहा है। तो 25 रकातें रोज पढ़ते हैं अगर आप, तो 25 अरब 600, 15,000 नेकियों का नुकसान है। और साल के 365 दिन इस तरह पढ़ते रहे तो तकरीबन 50 लाख का नुकसान है। और अगर 50 साल इस तरह पढ़ते रहे तो 25 करोड़ नेकियों का नुकसान है। याद रखिए, अगर आप 10,000 कमाते हो और लापरवाही की वजह से सिर्फ मेंटल हर महीना 6,000 का नुकसान उठाते हैं, तो आप पूरी कोशिश करेंगे कि लॉस से बचें। तो जो नमाजें हम रोजाना पढ़ते हैं, जिस पर हमेशा हमेशा की जिंदगी के इनामात हैं, उसके बारे में हरगिज लापरवाही मत कीजिए। इंशाल्लाह ये कोर्स आपको मदद करेगा, चैनल्स बताएगा और तफसील बताएंगे हम कि किस तरह नमाज में तवज्जो, खुशू, खुजू इंशाल्लाह हम ला सकते हैं। दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला इसको जारी रखने, इससे फायदा उठाने और दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक दे।